बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 जुलाई बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट में डिवीज़न बेंच लाहौर हाई कोर्ट ने बहुत अहम समाअत की है इमरान खान की दरख्वास्तों पर। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज कौन से अहम केसेस हैं जिनके ऊपर समाअत होने जा रही है। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान से मुतल्लिक जो अदालत ने हुक्म जारी किया था जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान साहब ने, जिन्होंने ये फरमाया था कि इमरान खान को आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में दो दिन हफ्ते में 2 दिन आपने इमरान खान को लेके आना है और उनके वकला के साथ मुलाकात अरेंज करनी है। जब तक आप कोई सेपरेट जगह नहीं डिसाइड कर लेते कि इमरान खान को आप जेल के से बाहर कहीं पे इमरान खान की मुलाकात का बंदोबस्त करें, तब तक आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की मुलाकात करवाएंगे। और रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कहा था कि आप वो जगह मुख्तस करके हमें बताएं जहाँ पर इमरान खान हफ्ते में 2 दफ़ा अपने वकला के साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर मुलाकात कर सकते हैं। और उसकी वजह यह बताई गई थी कि इमरान खान के ख़िलाफ़ सैकड़ों मुकदमात हैं और आप जब तक उनके वकला को प्रॉपर उनके साथ मुलाकात की इजाज़त नहीं देंगे, उनसे डिस्कशन की इजाज़त नहीं देंगे, कभी भी ये जो उनका फंडामेंटल राइट है कि वो अपने मुकदमात को डिफेंड कर सके, तो वो अपने मुकदमात को कभी नहीं डिफेंड कर सकते जब तक आप उनको प्रॉपर प्लेस नहीं देते, प्रॉपर टाइम नहीं देते, आप प्राइवेसी नहीं देते। वो अपने मुकदमात को कैसे डिस्कस कर सकते हैं। एक बात मैं आपको बता दूँ, कानून शहादत ऑर्डर जब हम आर्टिकल 7 से शुरू करते हैं तो वो प्रिविलेजेस हैं कि जी किस किस मामले में आप किस को कंपेल नहीं कर सकते कि वो आके शहादत दे। उसमें एक है वकील कि अगर कोई भी शख्स अपने वकील के साथ कोई डिस्कशन करता है और वकील को वो असल वकूआ बता देता है और उसके बाद आप वकील को कंपेल नहीं कर सकते कि चूँकि आपको असल वकूआ बता दिया गया है तो आप आएँ और आके उस शख्स के ख़िलाफ़ अदालत में गवाही दें। आप उसको कंपेल नहीं कर सकते, मजबूर नहीं कर सकते। दूसरा है कि जो वकील का मुंशी है उसका अलग आर्टिकल है कानून शहादत ऑर्डर में, जो लॉ ऑफ एविडेंस है उसका अलग जो क्लर्क है वकील का, कि अगर एक क्लाइंट आया है और वो ऑफिस में बैठ के वकील के साथ डिस्कशन कर रहा है और आप क्लर्क को कहें कि चूँकि आपने वो डिस्कशन शुरू किया, आपने सुनी है, तो आप आके अदालत में गवाही दें कि असल वकूआ क्या है जो क्लाइंट ने अपने वकील को बताया है। तो अदालत कहती है, लॉ ऑफ एविडेंस कहता है कि, और ये पूरी दुनिया का असूल है कि आप वकील के क्लर्क को भी मजबूर नहीं कर सकते कि वो आके उस मुलज़िम के ख़िलाफ़ गवाही दे। तो ये कुछ प्रिविलेजेस हैं जो अदालतों में जिनको देखा जाता है और जिसके मुताबिक अदालतें प्रिविलेज देती हैं। तो अब अगर वकील ने अपने क्लाइंट इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी के साथ कोई बातचीत करनी है या इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी के साथ उन्होंने डिस्कशन करनी है और आप वहाँ प्राइवेसी नहीं देते, आपने वहाँ कैमरे लगाए हुए हैं, आप उनका जो भी दिफा है आप उसको पहले ही आप हासिल कर लेते हैं, आप पहले ही उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो जब सरकार जो मुद्दई है इमरान खान के मुकदमात में, वो इमरान खान का जो डिफेंस है जो वो अपने वकील के साथ डिस्कस करता है, आप उसको पहले रिकॉर्ड कर लेते हैं या आप वहाँ मुलाकात के दौरान अपने प्राइवेट लोगों को बिठाते हैं और वो ईच एंड एवरीथिंग नोट करते हैं। तो फिर डिफेंस कहाँ रह गया, फिर उनका फंडामेंटल राइट कहाँ रह गया, फिर वकील और उसके क्लाइंट के दरमियान जो प्राइवेसी है वो कहाँ रह गई। इन्हीं बातों को मद्देनज़र रखते हुए जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान साहब ने अपनी नौयत का गैर मामूली फ़ैसला दिया था कि इमरान खान की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हफ्ते में 2 दिन उनको लाया जाए और वो अपने वकला के साथ मुलाकात, और वो पूरे दिन के लिए लाया जाएगा डेफिनेटली, चूँकि सैकड़ों मुकदमात हैं जिनकी मुशावरत करनी होती है। और इसी तरह का आज एक मुकदमा था जिसमें अदालत में लाहौर हाई कोर्ट में समाअत हुई। दूसरी तरफ सनम जावेद के हवाले से मैंने आपको बताया कि आज जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब एक बड़ी समाअत करने जा रहे हैं और 9 मई के मुकदमात के हवाले से ये अपनी नौयत का बड़ा फ़ैसला देने जा रहे हैं। क्योंकि 9 मई का जो एक वकूआ है, एक वकूआ की 1 से ज़ायद जो FIRs हैं, वो सुगरा बीबी केस जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है 2018 का, उसके भी बरखिलाफ़ है, और एक 2023 का FIA का मुकदमा था उसके भी बरखिलाफ़ है। तो इस बुनियाद पर अदालत ने रिकॉर्ड तलब किया हुआ है, उसमें जो है पेशरफ्त होगी। लेकिन आज लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम साहब बड़ी समाअत करने जा रहे हैं और वो इलेक्शन एक्ट तरमीम, जो तरमीमी एक्ट है इलेक्शन एक्ट का, जो तरमीम की गई हैं पार्लियामेंट की जानिब से, उनको चैलेंज किया गया है और आज उसके ऊपर समाअत होने जा रही है जस्टिस शाहिद करीम साहब की अदालत में लाहौर हाई कोर्ट में। वो बहुत अहम है
اس کی تفصیل بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ بہرحال عمران خان کو 12 مقدمات میں گرفتار کیا گیا، ان کی بیسیکلی 3 مقدمات میں ضمانت تھی۔ 5 اگست 2023 کو جب عمران خان کو گرفتار کیا جاتا ہے تو 7 دہشت گردی کے مقدمات ان کے خلاف تھے، جو عبوری ضمانتیں جس میں عمران خان بارہا پیش ہو چکے تھے، اور چونکہ تفتیش مکمل نہیں ہوتی تھی، ریکارڈ نہیں پیش کیا جاتا تھا، اور اس وجہ سے عمران خان کی عبوری ضمانتوں کو زیر التوا رکھا جا رہا تھا۔ عمران خان 5 اگست کو گرفتار ہو گئے۔ 11 اگست کو عمران خان کی جو عبوری ضمانتیں تھیں وہ اعجاز بٹر صاحب، جو بعد میں دہشت گردی عدالت کے سرگودا کے بھی جج رہے اور جنہوں نے صنم جاوید کی مختلف مقدمات میں 15 دن کے جسمانی ریمانڈ دیے تھے، اور پھر جج محمد عباس نے آ کے ان کو رہائی دی تھی، تو اعجاز بٹر صاحب کو ہٹا دیا تھا جسٹس ملک شہزاد صاحب جب چیف جسٹس بنے۔ تو اب اس کو جب ہم مد نظر رکھتے ہوئے 11 اگست 2023 کو عمران خان کی 7 مقدمات میں عبوری ضمانتیں خارج ہو جاتی ہیں۔ عمران خان اس فیصلے کو چیلنج کرتے ہیں لاہور ہائی کورٹ میں۔ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کی جو موجودہ چیف جسٹس ہیں، ان کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ ہوتا ہے۔ عالیہ نیلم صاحبہ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ عمران خان کی تمام جو مقدمات ہیں اس میں جو ضمانت ہے اس کو عمران خان کی ضمانتوں کو منظور کر لیتے ہیں اور عبوری ضمانتوں کو بحال کر دیتے ہیں، اور دہشت گردی عدالت میں کہا جاتا ہے کہ آپ عمران خان کی ویڈیو لنک کے ذریعے حاضری لگا کے ان کی عبوری ضمانتوں کو میرٹ کے اوپر ڈیسائیڈ کریں۔ عدالت نے تقریباً 2 ہفتوں کا ٹائم دیا، اور یہ معاملہ چلتے 5 ماہ تقریباً 5 ماہ تک زیر التوا رہا، اور پھر عدالت کی جانب سے آ کے 4 مقدمات میں عبوری ضمانت پہلے منظور کر لی گئی تھی، 3 مقدمات میں زیر التوا تھی، اور 3 مقدمات میں ابھی جو جج صاحب تھے انہوں نے خارج کر دی، اور وہ خارج کی آن دی بیسس آف دی اسٹیٹمنٹ آف پروسیکیوشن وٹنس، جو پولیس کے ملازم ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے اپنے 15 جو قائدین ہیں ان کے ساتھ مل کر زمان پارک میں یہ سازش بنائی۔ اب ہمارے ہاں قانون شہادت کہتا ہے کہ جو فیکٹس ہیں، ایک فیکٹ کا دوسرے فیکٹ کے ساتھ، ایک حقائق کا ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہونا ضروری ہے۔ جو سیکوینس ہے، سیکوینس آف دی فیکٹس اینڈ ایکٹس، جو سیریز آف فیکٹس اور سیریز آف ایکٹس ہے، اس میں سیکوینس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ سیکوینس کے بغیر قانون شہادت اس ایویڈنس کو یا اس فیکٹس کو نہیں مانتا، لیکن ہم نے یہاں دیکھا کہ کیسے سیکوینس بنایا گیا کہ پولیس ملازم کا کیا کام تھا، اگر کوئی خفیہ سازش کی بابت کوئی میٹنگ جاری تھی تو وہاں کوئی پولیس آفیشل تو نہیں ہو سکتا، بہرحال اس کو گواہ بنا کے یہ سارا معاملہ، اور عدالت نے میرٹ کے اوپر وہ ڈیسائیڈ کر دی۔ اب عمران خان کی ان 3 درخواست ضمانتوں میں جو عبوری ضمانت خارج ہوئی تھی، اس فیصلے کو چیلنج کیا گیا ہے لاہور ہائی کورٹ میں، جس کے اوپر آج صبح سویرے سماعت ہوئی ہے لاہور ہائی کورٹ کے بینچ میں، ڈویژن بینچ میں۔ جسٹس شہرام سرور چودھری صاحب اور جسٹس امجد رفیق صاحب، امجد رفیق صاحب کا آپ جانتے ہیں بڑے تگڑے فیصلے آئے ہیں، وہ پرویز الہی کا کیس ہو، وہ عمران خان کے پہلے مقدمات ہوں، یا وہ شہباز گل کے بھائی کی باز یابی سے متعلق کیس ہو، تو امجد رفیق صاحب کے بڑے فیصلے ہیں، اور جسٹس شہرام سرور صاحب بڑے دبنگ جج ہیں۔ تو یہ ایک بڑا ہی پہلے جو بینچ تھا، چونکہ چھٹیاں ہیں تو روسٹر چینج ہوتا رہتا ہے، تو اب جسٹس شہرام سرور صاحب ہیں اور جسٹس امجد رفیق صاحب ہیں، 2 رکنی بینچ۔ تو اس میں عمران خان کو 12 مقدمات میں گرفتار کیا گیا ہے۔ اگر تو 3 مقدمات میں ان کی عبوری ضمانت زیر التوا تھی تو گرفتاری بھی 3 مقدمات میں ہو سکتی تھی۔ جو بقیہ مقدمات میں گرفتاری کی گئی ہے اور 1 سال کے قریب عمران خان جیل میں ہے اور پہلے اس میں گرفتاری نہیں شو کی گئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو صنم جاوید کیس میں ڈویژن بینچ کا فیصلہ ہے یہ اس کی خلاف ورزی ہے۔ اور میں پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء سے یہ گزارش کر چکا ہوں کہ آپ عبوری ضمانت کے فیصلے کے ساتھ ساتھ جو گرفتاری اور جسمانی ریمانڈ کا فیصلہ ہے اس کو چیلنج کریں، اور صنم جاوید فیصلہ کی روشنی میں اس میں ریلیف لیں، اور کسی اور مقدمات میں گرفتاری سے بھی رکوائیں، پھر جا کے کوئی معاملہ آگے بڑھے گا۔ بہرحال اب وہ امید ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء وہ آج اس کو چیلنج کریں گے۔ تو وہ جو 3 مقدمات میں عبوری ضمانت کی درخواستیں تھیں اس کے اوپر سماعت ہوئی، جسٹس شہرام سرور صاحب اور امجد رفیق صاحب نے سماعت کی۔ اس میں رجسٹرار آفس کا اعتراض تھا کہ جو FIR کی مصدقہ کاپی نہیں لگائی گئی، تو اعتراض کے ساتھ عدالت نے کیسوں کے اوپر سماعت کی، اور عدالت نے اعتراض ختم کر دیا، اور 2 رکنی بینچ نے اعتراض درخواستوں پر وکلاء سے اب عدالت نے جو پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء ہیں ان سے یہ کہا ہے کہ آپ نے ریویژن فائل کی ہے،
آپ نے فوجداری ریویژن فائل کی ہے، آپ کہتے ہیں کہ عمران خان کی عبوری ضمانتیں خارج کرنے کا فیصلہ درست نہیں ہے، تو آپ ہمیں بتائیں کہ کیا آپ کو ڈائریکٹ عبوری ضمانتیں عدالت میں چیلنج کرنی چاہیے تھی؟ چونکہ ہم نے دیکھا کہ عبوری ضمانت سیشن سے یا دہشت گردی عدالت سے خارج ہو تو وہ اس فیصلے کو نہیں چیلنج کیا جاتا بلکہ الگ سے عبوری ضمانت دائر کی جاتی ہے ہائی کورٹ میں، تو عدالت نے کہا آپ نے ریویژن فائل کی ہے۔ وکلا کا یہ کہ ماننا ہے کہ ہم نے اس آرڈر کو سیٹ اسائڈ کروانا ہے جو دہشت گردی عدالت کا فیصلہ ہے، جو انہوں نے اپنی جورسڈکشن یا دائرہ اختیار سے ہٹ کے فیصلہ دیا ہے، یہ ان کا موقف ہے۔ بہرحال عدالت نے آج سماعت کرتے ہوئے اپیل کنندہ کے وکلا نے کہا کہ ایف آئی آر کی جو مصدقہ نقل کا اعتراض ہے وہ ہم ساتھ لگا دیتے ہیں، اور آفس ہائی کورٹ نے جو اپیلوں کے قابل سماعت ہونے پر اعتراض لگایا ہے، عدالت میں آج دلائل ہوئے ہیں، عدالت نے کہا آپ اس کو تیار کر لیں، اور میرے خیال میں عدالت کے مائنڈ میں بھی یہ بات ضرور ہوگی کہ آپ نے جو اصل فیصلے ہیں وہ چیلنج کریں تاکہ آپ کی درخواستوں کو سنا جا سکے اور آگے بڑھایا جا سکے۔ تو جو عدالت نے جو اپیل کنندہ ہے اس کو کہا ہے کہ آپ یہ جو اعتراض ہیں ایک دو ان کو آپ ختم کر دیں، ریموو کر دیں، اور ساتھ آپ درخواستیں قابل سماعت ہونے پر دلائل دیں تاکہ پھر عدالت ان کو ڈیسائیڈ کرے۔ تو امجد رفیق صاحب اور شہرام سرور صاحب نے درخواستوں کو سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے سوموار والے دن تک سماعت ملتوی کی ہے۔ ایک ہوتا ہے ٹیکنیکل بنیادوں پر، وہ ٹیکنیکل بنیادوں پر سماعت کے لیے منظور کر لیا ہے، ایک ہے لا پوائنٹ کے اوپر کہ درخواستیں قابل سماعت ہیں یا نہیں ہیں، اس کے اوپر عدالت نے کہا ہے کہ آپ سوموار کو اسسٹ کریں اور عدالت سوموار کو ڈیسائیڈ کرے گی۔ باقی جو چھوٹے موٹے اعتراضات تھے وہ ختم ہو گئے ہیں۔ ایک اعتراض مصدقہ کاپی کا تھا ایف آئی آر کی، وہ بھی پی ٹی آئی وکلا نے کہا ہے اظہر صدیق اور شہباز گل وہ عدالت میں عثمان ریاض گل صاحب وہ پیش ہوئے اور انہوں نے دلائل دیے، تو دو رکنی بینچ نے ریگولر سماعت کے لیے سوموار کو مقرر کر دی ہیں عمران خان کی درخواستوں کو۔ مجھے امید ہے کہ سوموار تک باقی جو جسمانی ریمانڈ کا اور گرفتاری کا فیصلہ ہے اس کو بھی چیلنج کیا جائے گا اور اکٹھی پھر عدالت ان درخواستوں کو سماعت کرے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔